وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ نحل آیت نمبر تیس حصہ دو آج کے سبق کا موضوع کیا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں حسنہ سے کیا مراد ہے اس کے ساتھ ہی سابق اکرام آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ درس کی دہرائی ہوگی وقیل للذین اتقوا ماذا فی هذه الدنیا حسنہ ولدار الآخرة خیر ولنعم دار المتقین اور پرہیزگار لوگوں سے کہا جائے کہ تمہارے رب نے کیا نازل فرمایا ہے وہ کہتے ہیں دنیا و آخرت کی بھلائی اتاری ہے ان لوگوں کے لیے جو نیکی کرتے رہے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت کا گھر تو ضرور ہی بہتر ہے اور پرہیزگاروں کا گھر کیا ہی خوب ہے سوام نکرم سور نحل آیت نمبر تیس حصہ دوم لفظی ترجمہ وقیلہ للذین تقاؤ جب پوچھا جائے جب پوچھا گیا ان لوگوں سے جو تقوی تقوادار تھے مازا انزلہ ربکم کیا نازل کیا ہے تمہارے رب نے قالو خیرہ وہ کہتے ہیں کہ بھلائی ہی بھلائی ہے لِلَّذِينَ لذین جو لوگ نیکوکار ہیں فی حاضِ الدنیا حسنا ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے وَلَدَارُ دار العرت خیر اور آخرت کا گھر تو یقیناً بہتر ہے وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ اور بہت اچھا ہے متقیوں کا گھر ہاں رامر کرم یہ م, کچھ اس پہ ہم نے بات کی تھی گزشتہ درس میں اور اس پہ تھوڑی سی آپ توجہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ لل لذین احسن و فی حاظد حسنا جو نیکوکار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی ہے اور احسنوں کا مطلب آپ کو میں نے بتایا تھا کہ دو معنی اس کے ہو سکتے ہیں ایک تو احسان ہے اخلاص اور احسان تھوڑا سا اوپر کا درجہ ہے بھارت عام طور پہ ہم نیکوکار کا ترجمہ کرتے ہیں جو اعمال اچھے کرتے ہیں یا نیکوکار ہیں تو ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی ہے تو اس پہ ہم بات کر رہے تھے سامن کرام پچھلے درس میں اور تو غور کی بات یہ ہے کہ حسنا کیا چیز ہے دنیا میں حسنا اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ جو نیکوکار ہیں ان کو ہم اس دنیا میں حسنہ دیں گے اس میں میں نے گزشتہ درس میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ حسنہ سے مراد ظاہری ظاہری عیش و آرام اور پیسے ٹکے نہیں ہیں ہاں اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے اور ایک حدیث کا مفہوم آپ کو یاد ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر دنیا کی نظر میری اے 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 یعنی یعنی کچھ اس دنیا کی حیثیت میری دنیا میری نظر میں کچھ بھی ہوتی تو میں کافروں کا اس کا ایک چلو بھی نہ پلاتا اور جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا وہ ایک جا رہے تھے راستے میں ایک بکری کا بچہ مرا مراوا پڑا تھا اور, اور کان کٹا بھی تھا تو صحابہ صحابہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اس بکری کے بچے کو مردہ بکری کے بچے کو ایک درہم میں مجھ سے کون خریدے گا صحابہ نے فرمایا حضور اس کو تو ہم مفت بھی لینے کے لیے تیار نہیں ہے کیونکہ ایک تو یہ مردار ہے مراو ہے دوسرا اس میں نقص بھی ہے تو, تو حضور نے فرمایا کہ دیکھو تمہاری نظر میں یہ بکری کا بچہ جس قدر کم حیثیت ہے اور تو دنیا اور مافیا اللہ تعالیٰ کی نظر میں اس سے زیادہ کم حیثیت ہے تو دنیا میں نے آپ کو گزشتہ درس میں بھی کہا تھا کہ دنیا کی ہماری نظر میں دنیا کی تو کوئی قدر و قیمت ہوگی لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے یہ استعمال کی چیزیں اس کی کوئی ایسی کوئی خاص وہ نہیں ہے یعنی اس کے اثرات جو ہیں یا اس کی ویلیو جو ہے روحانی طور پہ نہیں ہے الا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے ہماری آخرت اچھی کر دیتا ہے دنیا کی وجہ سے دنیا کو صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے تو سامن اکرام یہ <coughs> میں نے آپ کو کہا بھی تھا کہ ہماری <coughs> دنیا کی چمک نے ہماری نظروں کو خیرہ کر دیا ہے اور تقریباً اندھا کر دیا ہے جب ہی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سمن سم بکمن عمین فہم ہم لائر جو یہ گونگے ہیں بہرے ہیں اندھے ہیں اب یہ واپس نہیں آئیں گے تو یہ ایسا ہوتا ہے کہ دنیا دنیا کی قدر و قیمت اگر آپ کی نظر میں آ جائے پھر آخرت کی نعمتیں چونکہ آپ کے سامنے نہیں ہوتی تو وہ ہیچ لگنے لگتی ہیں اور پھر جو ہے معاملات جو ہے بگڑ جاتے ہیں سامنے کرام لیکن میں اپنی توجہ مضمون اس کی طرف رکھوں گا مضمون کی طرف کہ لِلَّذِينَ لذین فِي هَذِهِ فی حَسَنَا دنیا اللہ تعالیٰ رہا ہے کہ جو نیکوکار ہیں ان کو اس دنیا میں بھی حسنا بھلائی ہے اب بھلائی سامنے کیا چیز ہے یہ تھوڑی سی آپ دیکھیں اصل میں دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم یعنی انسان دنیا میں آخرت کمانے کے لیے بھجوایا گیا ہے ٹھیک ہے آسانی سے میں کوشش کروں گا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے انسان دنیا میں آخرت کمانے کے لیے بھجوایا گیا ہے یعنی یہ کمائی کی جگہ ہے اب دنیا میں بھلائی یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ زیادہ سے زیادہ سامان آخرت لے جائیں دیکھیں مثال کی طور پہ میں ایک مثال قائم کر لیتا ہوں کہ آپ ایک بیابان میں ایک بیابان میں ایک مہینے کے لیے جانے والے ہیں ایک مہینے کے لیے ایک بیابان میں جانے والے ہیں اور اپنی فیملی کے ساتھ اور چھ افراد پہ آپ کی مشتمل فیملی ہے ایک بیابان ہے لق دق بیابان ہے وہاں آپ نے جانا ہے تو اور وہاں رہنا ہے ایک مہینے تک وہاں نہ پانی ہے نہ کھانا ہے نہ پانی ہے کچھ بھی نہیں ہے نتھنگ تو آپ سے کہا جاتا ہے کہ بھائی تم آ, آپ کو پیسے دے کے کہ کوئی کہتا ہے جو آپ کو وہاں بھیجوا رہا ہے ایک مہینے کے لیے یا دس مہینے کے لیے چلیں میں تھوڑا سا آ, مثال میں ترمیم کر لیتا ہوں دس مہینے کے لیے وہاں آپ نے رہنا ہے وہاں نہ کوئی بازار ہے نہ کوئی آپ وہاں خریدو بازار نہیں ہے تو خرید و فروغ کیا کریں گے کچھ بھی نہیں ہے ماں. پانی نہیں ہے اور کھانا پینا کچھ بھی نہیں ہے وہاں آپ نے جا کے ایک سال گزارنا ہے اب آپ کو کوئی کہتا ہے کوئی لے جانے والا یعنی وہاں آپ کا کوئی کام ہے مثال کے طور پہ تو آپ کو کوئی کہتا ہے کہ بھئی تم ایسا کرو یہ پیسے لے لو جتنے پیسے تمہیں چاہیے تم اپنے لیے وہاں کے لیے سامان جمع کر لو کیونکہ وہاں جا میں تمہیں بھجوا رہا ہوں وہاں کچھ بھی نہیں ہے کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں ہے نہ کپڑے کپڑے ہیں تم کپڑے بھی سلوا لو اپنے لیے اور تم یہاں سے اپنے لیے وہاں تم گھر بھی نہیں بنا سکتے یہاں سے کچھ خیمے وغیرہ لے لو اور جو بھی سامان ضرورت ہے تم لے لو تو ایک مہینے چھ مہینے تک ایک فیملی جو ہے جا رہی ہے ایک لکھ دکھ صحرا میں اب وہ اس کا سامان جو ہے آپ دیکھیں کتنا اس کو سامان اپنے لیے جمع کرنا ہوگا ایک مہینے کے لیے وہاں ایک سال کے لیے رہنا ہے تو آپ دیکھیں پیسوں کی اس کے پاس کمی نہیں ہے تو آپ دیکھیں کہ تین چار ٹرک میرے اندازے کے مطابق چار پانچ ٹرک سامان وہ خشک میں وجات لے لیتے ہیں پانی کی ایک کنٹینر پانی کا لے لیتے ہیں مثال کے طور پہ عرض کر لوں بوتے لے لیتے ہیں پانی اور یہ ساری چیزیں جو ہیں خشک میوے اور جو بھی ہے وہاں کچھ کھانے پینے کا وہ سامان لے کیونکہ وہاں جہاں جا رہے ہیں وہاں کچھ بھی نہیں ہے تو اب دیکھیں اگر اس کے پاس پیسے نہ ہوں مثال کے طور پہ تو یہ سامان کیا خریدے گا <coughs> یا اس کو سامان نہ ملے تو کیا سامان خریدے گا یہاں تو دیکھیں یہاں وہ جا رہے ہیں سفر پہ تھوڑی سی توجہ کریں سامن اکرام میرے ساتھ ساتھ چلیں اس مثال میں تو جتنا بھی وہ سامان لے سکے اب یہاں جو اس کو پیسے دیے جا رہے ہیں پیسے دیے جا رہے ہیں وہ اور جو کچھ اس کو بیچا جا رہا ہے وہ یہ سب سامان وہ لوڈ کرتا ہے اور ایک ہفتے تک خریداری کرتا رہتا ہے ظاہر ہے کہ دو چار دن میں تو ہو نہیں سکتی ایک ہفتے تک وہ خریداریاں کرتا ہے بھائی اتنے کارٹن یہ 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 اور اگر اس کے پاس یہاں یعنی شہر میں اس کو کچھ اس کی ڈیمانڈ کے مطابق سامان سپلائی نہ ملے یا اس کے پاس پیسے ختم ہو جائیں تو پھر وہ جا کے بھوکا نہیں مرے گا یقیناً مرے گا بس یہ ایک تھوڑی سی مثال ہے دیکھیں ہم انسان آئے ہیں دنیا میں آئے ہیں یہ ایک سفر ہے ہمارا ہماری <coughs> منزل جو ہے دنیا نہیں ہے آخرت ہے اب آخرت میں کیا ہے آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے جبکہ رہنا تو ہے اب دیکھیں ہمیں بہت سے پیسے چاہیے آخرت میں کتنا رہنا ہے ہم نے ظاہر ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ آخرت میں رہنا ہے اور بہت زیادہ رہنا ہے لیکن وہاں کچھ بھی نہیں ہے وہاں کچھ بھی یہ ساری خریداریاں آپ نے یہاں کرنی ہیں تو آپ کو خریداری کے لیے اگر بہت سارے پیسے مل جائیں اور سامان مل جائے تو آپ خوش ہوں گے کہ ٹھیک ہے بھائی وہاں رہنا تو ہے لیکن میں اپنے ساتھ یہ لے جا رہا ہوں تقریباً یہ مثال ہے صاحب اکرام جو سمجھنے والے ہوں گے وہ سمجھ گئے ہوں گے اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا ہے کہ یاح الجین امن التق اللہ نفس ما قدمت لغد اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور چاہیے یہ کہ تم میں سے ایک یہ دیکھے کہ وہ کل کے لیے کیا لے جا رہا ہے قدمت لغد بتقل اللہ کا تقوی اختیار کرو نیک اعمال یہ اس سے پہلے ایک میں آپ کو واقعہ بھی سنا دوں علامہ اقبال کا وہ خواب انہوں نے کہیں دیکھا اور دوزخ و جنت کی سیر ایک فرشتے ان کے ساتھ ہو لیا چلو میں آپ کو جنت و دوزخ کی سیر کراتا ہوں تو نکل پڑے عالمِ رویا کی بات ہے خواب کی بات ہے کہ بھئی وہاں جب گئے آخرت میں گئے اور یہاں تو وہاں کچھ بھی نہ تھا نہ دوزخ تھی نہ جنت تھی تو اقبال نے پوچھا کہ فرشتے سے کہ بھائی یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے <coughs> یہ دوزخ تم کہہ رہے ہوئے دوزخ ہے یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے تو فرشتے نے کہا یہ انگارے اپنے ساتھ لاتے ہیں پھر انہوں نے کہا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے تو یہ ہم سب کچھ سامنے کرا میں ذرا یعنی اتنا بڑا خطیب تو نہیں ہوں بلکہ کچھ بھی نہیں ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تھوڑی سی اگر آپ کو کوئی عقل کی بات بتائے تو اس کو سمجھ لیا کریں اپنی عقل استعمال کر کے اس کو سمجھ لیا کریں آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے ساری نیکیاں آپ نے یہاں کمانی ہیں تو نیکیاں کمانے کی جگہ ہے نیکیوں سے جو ہے وہاں جنت میں گھر بنے گا جنت میں پھل میوے یہ سارے اب ہمارے اعمال ہیں جو ہم وہاں بجوا رہے ہیں اگر ہم نے اچھے اعمال یہاں نہیں کیے یا احسنوں کی آپ ذرا للذین احسنو احسنوں اگر ہم نے ایک اچھی زندگی نہ گزاری اگر ہم نے اعمالِ صالحہ نہ کیے اگر ہم نے اخلاص کے ساتھ جد و جہد نہیں کی محنت نہیں کی آخرت کے لیے تو وہاں یقین جانے وہاں پھر وہاں کچھ بھی نہیں ہے لَهُمْ فل آخرت الَََ نار قرآن کے الفاظ ہیں ان کے لیے آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے جو آخر جو آخرت کے لیے کمائی نہیں کرتے تو ان کے لیے آخرت میں آگ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے تو سامن اکرام اب میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں کہ کی حسنہ کیا ہے حسنہ جو ہے سامن اکرام یہ اللہ تعالیٰ کی وہ توفیق ہے جو جس کے ذریعے وہ ہمیں برائیوں سے بچاتا ہے اور نیکی کی توفیق دیتا ہے کیونکہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اللہ کی توفیق کے بغیر نہ کوئی نیکی کر سکتا ہے نہ برائی سے بچ سکتا ہے تو یہ یعنی اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے توفیق دیکھیں نیکی کرنا نفس اور شیطان کی حملوں سے بچ جانا یہ حسنہ ہے یہ بھلائی ہے اور نیکی کی توفیق دیتے رہنا اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ امداد ملتی رہتی ہے لیکن اس کو جو ارادہ کرے اور کوشش کرے دیکھیں اب میں ایک جملہ کہنے والا ہوں اس کو آپ سنیں دنیا میں حسنہ کیا ہے کہ آپ کو نیکیوں کی توفیق ملتی رہے اخلاص کے ساتھ اور آپ نیکیاں کرتے رہیں آپ خریداریاں کرتے رہیں آپ جنت میں اپنے لیے اونچے درجات اونچے سے اونچے کرتے رہیں یہ اس دنیا کا حسن ہے اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے رہا ہے آپ کو اس نے صحت دی ہے آپ کو مال و دولت دی ہے آپ اپنی مال دولت اللہ کی راہ میں لگاتے ہیں اپنی جان کو بھی کھپاتے ہیں اور محنت کرتے رہتے ہیں اور یہاں تک کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے اہل ہو سکتے ہیں دیکھیں روز قیامت یا آخرت کیا ہے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا دن ہے روز حشر جو ہے کہتے ہیں نا کہ حشر کا دن ہے ان کی زیارت کا دن ایسے یوم قیامت پہ لاکھوں سلام یہ خصوصاً روز حشر جو ہے یہ بڑا زبردست مومنیوں کے سامنے کہ بڑی زبردست خوش ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور صحابہ کرام نے پوچھا حضور کہ ہمیں روز قیامت اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا کوئی مشکل تو پیش نہیں آئی گی حضور نے فرمایا کہ دیکھو پوچھا ان سے صاحبہ سے پوچھا دیکھو جب چودھویں کا چاند ہوتا ہے اور کوئی بادل نہیں ہوتے تو تمہیں اس چاند کو دیکھنے میں کوئی تکلیف محسوس ہوتی ہے صاحبہ نے کہا نہیں حضور بالکل نہیں ہم تو بالکل صاف دیکھ لیتے ہیں حضور نے دوبارہ پوچھا اگر سورج چمک رہا ہو بادل نہ ہو سورج چمک رہا ہو تم سورج کو دیکھ سکتے ہو ہاں حضور سورج کو دیکھ سکتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل اسی طرح تمہیں یعنی دیدار الہی اسی طرح تمہیں نصیب ہوگا سبحان اللہ ہاں تو دیکھیں ہم تو دنیا کے کی کیڑے بن کے رہ گئے ہیں دنیا کے کی کیڑے بن گئے دنیا ہی میں ہمارا دل لگ گیا ہے یہ بڑی افسوسناک بات ہے دیکھیں یہ دنیا کیا ہے یہ کمائی کا کمائی کی جگہ ہے یہاں کمانا ہے وہاں کھانا ہے اگر یہاں آپ نے کما نہیں کمایا وہاں پھر کھا بھی نہیں سکتے وہاں پھر مار کھائیں گے یہ میرے الفاظ یاد رکھیں ساون اکرام کوئی زبانی کلمہ وغیرہ آپ کے کام نہیں آئے گا اگر ایمان آپ کے دل میں نہ ہو تو آپ کا زبانی کوئی کلمہ یا بغیر نیت کے کوئی اعمال آپ کے کام جو نیک بھی ہوں وہ بھی کام نہیں آئیں گے اگر نیت آپ کی صحیح نہ ہو للہیت نہ ہو تو وہ بھی کام میں نہیں آئیں گے آپ کے تو یہ دنیا جو ہے یہ کمائی کی جگہ ہے اگر آپ کمائی کر رہے ہیں اچھی طرح اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق اور امداد سے نواز رہا ہے آپ کمائی کر رہے ہیں اچھے کام کر رہے ہیں تو یہ جو اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دے رہا ہے کمائی کے موقعے دے رہا ہے یہ تو آپ کے درجات بلند ہو رہے ہیں یہ اصل حسنا یہ ہے کہ دنیا میں اچھے کاموں کی توفیق نمبر ایک بات یہ جو سب سے پہلی بات ہے دوسری بات یہ ہے کہ حسنا جب آپ نیک راستے پر چلنے لگتے ہیں اللہ تعالیٰ کو منزل بنا کے زیادہ میں مشکل الفاظ نہیں کہتا اللہ اگر آپ دنیا دنیا سے رخ پھیر کے اللہ تعالیٰ کی طرف کر لیتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دنیا کو چھوڑ کے دل کا رخ پھیر کے اللہ کی طرف کر لیتے ہیں دنیا تو آپ استعمال کریں گے دنیا ضروریات ہیں اور دنیا کے ذریعے آخرت کمائی جاتی ہے میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ تعلیم نہ حاصل کریں یا آپ کوئی اچھا گھر نہ بنائیں اگر آپ کی توفیق ہو اچھا گھر بنائیں اچھے اچھے کھانے کھائیں میں یہ نہیں کہہ رہا اچھے کپڑے پہنیں لیکن دل لگا لینا بہت بڑی لعنت ہے سامن اکرام دل اگر لگ گیا دنیا میں تو پھر جو ہے دنیا اور آخرت دونوں تباہ ہونی دنیا والآخرہ کے الفاظ آئیں قرآن میں کہ نقصان ہے دنیا اور آخرت کا لیکن اگر انسان جب تھوڑی سی متوجہ ہو جائے میری بات کی طرف ٹائم کم ہے تو اگر انسان کو اللہ تعالیٰ انسان کی نیت کو قبول کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ ہر توبہ طائب ہونے کی والے کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے اگر ہم اللہ کی طرف رجوع کر لیا ہم نے اور اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بنا لیا پھر ایک نگران کی نگرانی میں اللہ کے راستے پر ہم چلنے لگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق اب کیا ہے جب آپ اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں فراہم کرتا ہے یہاں جو الفاظ آئے ہیں اس میں تقوی دار کے متقی کے لفظ استعمال ہوئے ہیں قیل للذین تقع اور آخرت میں متقین و دار المتقین کے الفاظ ہیں کہ بہت اچھا گہر ہے متقین کا تو یہ بات جو ہے ذرا نوٹ رکھیں اگر کوئی اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چل پڑتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے ایک تو یعنی جو مومن ہے اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے وہ افوام إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَسِيرٌ بِالْعِبَادِ اللہ کے سپرد کر, کر دیتا ہے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آتا ہے کہ ٹھیک ہے تم نے میرے سپرد کر دی ہیں من کانَ لہ کان اللّہ لہ جو اللہ کا ہو گیا اور اللہ تعالیٰ اس کا ہو جائے گا پھر قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے علیہ صلاح و بے کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے پھر اللہ تعالیٰ تقوی والوں کی لیے ارشاد فرماتے ہیں يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ, ويرزق من حَيْسُ لَا يَحْتَسِبْ جو بھی آ... تقوع سے کام لیتا ہے میت يت... اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے تو مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکال دیتا ہے دیکھیں یہ حسنہ کی میں بات کروں میتقلّہ جو بھی تقوی کی روش اختیار کر لے مشکلات تو ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ اس کو بتا دیتا ہے یجعل لہو مخرجہ وہ من حیث لا احتسب اور اس کو رزق دیتا ہے وہاں سے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں تو پھر یہ ہے اچھا دیکھیں یرزق من حیث لا تصب اب یہ حسنہ آگئی کی کہ نہیں آگئی و يَتَّقِ اللَّهَ ج اللہ يجعل له مِنْ أَمْرِهِ ی جس نے بھی اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کر لیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا ف اما من آتا وَصَدَّقَ و صدقہ بل یہ حسنا ہے ف اما من جس نے دیا فام وطقا اور تقوی کی روش اختیار کر لی فس اماں من اعتا وطقا وصدق قبل اور نیکی کی تصدیق کی تو فسن سر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں اس کو آسان راستہ مزید آسان کر دوں گا دین پر چلنا جو ہے آسان کر دیتا ہے یہ حسنا ہے سامع کرام پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ افمن جعلنا له نورا يمشي ب... افمن شہر شرح الله صدره للاسلام فهو على نور من ربه جس کا سینہ اللہ تعالی نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے وہ اللہ تعالی کی طرف سے ایک نور پہ ہوگا افمن جعلنا له لہو يمشي به في الناس كما مثله في الظلمات ليس بخارج منها یہ حسن کی میں بات کر رہا ہوں اللہ تعالی فرماتا ہے کہ افمن جعلنا له نور جس کے لیے میں نے ایک نور مقرر کر دیا ہے یمشی بہی فناس وہ اس کے ذریعے لوگوں میں چلتا پھرتا ہے دیکھیں دل نورانی ہو جاتا ہے یہ حسنہ ہے دل نورانی ہو جاتا ہے جو دل ہے جو بنیادی طور پہ دل کا استعداد ہے وہ کیا ہے قلب المؤمن عرش الرحمن مومن کا دل جو ہے وہ عرش رحمان ہے اس میں اللہ کا نور آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نور مقرر کر دیتا ہے قرآن کے الفاظ ہیں سامنے کرام میں آپ کو روحانی وہ جو مزید وہ ہیں وہ تفصیلات میں نہیں لے جا رہا اس کا دل جو ہے پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اس کے کان بن جاتا ہوں مجھ سے سنتا ہے میں اس کے آنکھ بن جاتا ہوں مجھ سے دیکھتا ہے اور میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں مجھ سے وہ پکڑتا ہے میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں مجھ سے وہ دیکھتا ہے یہ دنیا میں حسنہ ہے یہ ایک لمبی فہرست ہے سامنے اکرام لمبی فہرست ہے تو ہماری تو آنکھیں جو ہیں بس دنیا ہی پہ لگی ہوئی ہیں کہ بھئی پیسے آئیں گے تو حسنہ ہوگا نہیں آئیں گے تو یہ تو نقصان ہے نہیں ایسی بات نہیں اللہ آمنوا آ من و تتم اللہ دل اطمینان پا جاتا ہے جو ایمان والے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ان کا دل اللہ کی یاد سے مطمئن ہے کیوں نہ مطمئن ہو اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب دیکھو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین ملتا ہے تو یہ دنیا میں حسنہ ہے آپ کا دل فرحاں شاداں ہوش اللہ کی رضا پہ آپ راضی ہو گئے کوئی گلے نہیں یہ دنیا میں حسنہ ہے لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي حَازِهِ الدُّنْيَا حَسَنًا جو نیکوکار ہیں اس کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائیاں ہیں وَلَا دَارُ الْآخِرَةِ خَيْرَ <خیل> یہ تو یہاں کی بھلائیاں ہیں اَلَا اِنَّا وَلِيَا اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ دیکھو اللہ کے جو دوست ہیں ان کے لیے نہ کوئی غم ہے نہ کوئی خوف ہے بلکل بے فکر ہے دل کو غم دو جہاں سے کر دیا آزاد خدا تیرے جنوں کی عمر دراز کرے دل کو غم دو جہاں سے کر دیا آزاد بس کوئی پرواہ نہیں ہے مالک کی پرواہ ہے مالک خوش ہے ہم خوش ہیں مالک ناراض ہے بہت بڑی بدبختی ہے مالک ناراض ہے تو بہرحال یہ تو دنیا کا حسن ہے کہ آپ کا دل نورانی ہو جاتا ہے آپ کو نیکیوں کی توفیق اللہ تعالیٰ دیتا رہتا ہے چیزوں کی حقیقت آپ کے سامنے ہو جاتی ہے آپ کی نظر رب کی نظر ہو جاتی اتقو فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ مؤمن کی فراست سے ڈرو یہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے ولادارالآخرت خیر اور آخرت کا گھر جو ہے وہ تو بہت اچھا ہے اس کے تو کیا کہنا ہے سامن کرنا دنیا تو امتحان کی جگہ ہے دنیا کام کی جگہ ہے دنیا کمائی کی جگہ ہے جو عیس و آرام ہے سامع اکرام وہ تو کل کی بات ہے آج دنیا میں ہیں ہم کل انشاءاللہ آخرت میں ہوں گے تو جتنا مرضی چاہے پھر عائش کر لیں یہاں کام کرنا ہے یہاں بھاری ذمہ داریاں ہیں سامع اکرام ہمارے اوپر بہار تو اس پہ انشاءاللہ بات چیت کریں گے مزید بھی اور اس وقت آپ تلاوت کر دیں میرے ساتھ اور ترجمہ سنا دیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا انضل أَنزَلَ رَبُّكُمْ اور جب کہا جاتا ہے متقیوں سے کیا نازل کیا ہے تمہارے رب نے قالو خیرہ کہتے ہیں بھلائی ہے للجین احسن فی هَذِهِ دنیا حَسَنَا جو نیکوکار کار ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے ولا دار الآخرت خیر اور آخرت کا گھر تو یقیناً بہتر ہے وَلَنِّعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ اور بہت اچھا گھر ہے متقیوں کا سلامین اکرام اب اس آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں وَقِيلَ لِلَّذِينَ اتَّقَوْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا خَيْرًا لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَدَارُ الْآَخِرَةِ خَيْرٌ وَلَنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ And it will be said to those who maintain piety, What has your Lord revealed? They will say, Goodness to those who do good in this world is goodness, and the home of the hereafter is even better. How wonderful is the residence of the pious! <laughs> والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته